तुम सरे फरिश्त मानते हो तकी उस्मानी को, कौन कत्ल करने वाला है, कौन करवाने वाला है? जिन्होंने ये मैसेज चलाए थे कि इसके जनाजे में शिरकत करो। मैं हाजिर दिमाग होकर इस मस्जिद में ऐलान कर रहा हूं, जिस कोर्ट के अंदर, जिस चैनल पर मुझे तुम अपने शेखुल इस्लाम तकी उस्मानी के सामने बिठाओगे, मैं साबित करूंगा कि इमाम अहमद रजा ने जो कहता है कि मेरा हशर यजीद के साथ हो, कहता है कि मैं देवबंदी हूं, प्रोग्राम में तौर अशरफी के तोते मैं उड़ा रहा था। तुम कहां थे जो पाकिस्तान के हर जिले में एफआईआर मुझ पे कट रही थी? तुम कहां थे जिसको सिपाही सहाबा के परचम में लपेट के दफन किया गया, जिसका जनाजा सिपाही सहाबा के लीडर ने पढ़ाया? सुने देवबंद वालों, अब मेरी तुमसे बात है, जो भी बिल से बाहर निकले, अशरफ आसफ जलाली आ जाओ मुनाजरा करो, जो भी कमाल से बह रहा है, अशरफ आसफ जलाली आओ मुनाजरा करो। मैं कहता हूं पहले साजिद मीर से तो पूछ के आओ, और सजदी या रसूलुल्लाह के बैच लगाकर आले सुन्नत को धोखा दे रहे हैं वो खुशरनुमा मौलवी के जिन्होंने उसके लिए अपने ट्विटर पर शहीद के लफ्ज लिखे। तुम्हें इमाम अहमद रजा की घुट्टी नहीं मिली अभी, सिर्फ 2 पोस्टें लगाने से तुम कहते हो कि बड़ा मुहाफिज था नबूवत का। उन्होंने अपने फतावा में ऐसे बंदे की नमाज़े जनाजा पढ़ने की इजाजत नहीं दी, तुम उसको ये हीरो बना रहे हो। अगर हुनैन के मैदान में नबी के गुस्ताख को कत्ल करके भी वो जहन्नमी था। जब कई लीडर ट्रक से छलांगे मार गए थे डी चौक से पहले, मैं लेके गया था मुमताज कादरी के काफिले को डी चौक में। मैंने उस इस्लामाबाद में कत्ल होने वाले के बारे में एक गुफ्तगू की, उसका कौन कत्ल करने वाला है, कौन करवाने वाला है, वो एक अलग उनका अपना मसला है। मैंने गुफ्तगू की अपने मसलक के लोगों के लिए, वो लोग जिन्होंने ये मैसेज चलाए थे कि इसके जनाजे में शिरकत करो, जो कहता है कि मेरा हशर यजीद के साथ हो, जो एलानिया कहता है कि मैं देवबंदी हूं, जिसको सिपाही सहाबा के परचम में लपेट के दफन किया गया, जिसका जनाजा सिपाही सहाबा के लीडर ने पढ़ाया, वो छोटी छोटी पिदियां जो यूथ पार्लियामेंट के नाम से फराड कर रही हैं और सजदी या रसूलुल्लाह के बैच लगाकर आले सुन्नत को धोखा दे रहे हैं, वो खुशरनुमा मौलवी के जिन्होंने उसके लिए अपने ट्विटर पर शहीद के लफ्ज लिखे। मैंने उन जालिमों को झंझोड़ के कहा, अभी इनसे तो मेरी बात ही नहीं थी, मैंने अपने मसलक के लोगों से कहा कि तुम फरेब खुर्दा हो, तुम्हें इमाम अहमद रजा की घुट्टी नहीं मिली अभी, सिर्फ 2 पोस्टें लगाने से तुम कहते हो कि बड़ा मुहाफिज था नबूवत का। मैंने हदीस कुरान से यह साबित किया कि सिर्फ नेकी के 1-2 काम देखकर ये ना कहो कि ये पास हो गया है। हुनैन में वो तो काफिरों को मार के खुद जहन्नम में खुद चला गया। लिहाजा हम अपने मसलक के पाबंद हैं, और मसलक हमारा रोटियां नहीं, गरौंदा नहीं। इमाम अहमद रजा का मसलक इश्क रसूल है, खत्म नबूवत है, कुरान है, ईमान है, इस्लाम है। और उन्होंने अपने फतावा में ऐसे बंदे की नमाज़े जनाजा पढ़ने की इजाजत नहीं दी और ना ही उसको शहीद कहने की इजाजत दी है। लिहाजा होश से रहना और अपना नुकसान ना कर बैठना। ये मैंने उन लोगों को कहा कि जो नाम नेहाद रिजवी से तो चिमटते हैं और रज़ाक से दूर भागते हैं। तेरे मेरे इमाम अहमद रजा ने तो कुरान और सुन्नत से यह फतवा दिया था, हुसामुल हरमैन। लिहाजा
میں نے اپنوں کو یہ سمجھایا اور انہیں کہا اگر مناظرہ کرنا ہے، دلیل دینی ہے تو آ جاؤ، اور ہرگز مسلک رضا سے تمہیں غداری نہیں کرنے دوں گا۔ جو رضا کو چھوڑ کے رضوی بنے گا ہم اس کو جوتے کی نوک پہ رکھیں گے۔ یہ میں نے ان بھولے ہوئے لوگوں کو سمجھایا کہ امام احمد رضا کے نام کے لنگر کھانے والوں، فتویٰ ان کا یاد رکھو، کس کے جنازے کی پوسٹر لگا رہے ہو؟ ان کے فرمان تو پڑھو فتاوی رضویہ شریف سے۔ تم اس کو یہ ہیرو بنا رہے ہو، اگر حنین کے میدان میں نبی کے گستاخ کو قتل کر کے بھی وہ جہنمی تھا، کزمان نامی بندہ، تو یہ صرف 2 پوسٹر لگا کے یہ کیسے جنتی بن گیا اگر ایمان نہیں ہے تو؟ لہذا وہ گفتگو تھی میری ان لوگوں کے ساتھ جو فتاوی رضویہ کو مانتے، جو امام احمد رضا کو امام کہنے کے دعوے دار ہیں اگرچہ مکار ہیں، ان سے تھی۔ اور باقی یہ لوگ تو میں سینے پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں، تم کہاں سوئے تھے جب ممتاز قادری کا کیس میں لڑ رہا تھا؟ تم کہاں تھے جب پی جے میر کے پروگرام میں طاہر اشرفی کے توتے میں اڑا رہا تھا؟ تم کہاں تھے جب پاکستان کے ہر ضلع میں ایف آئی آر مجھ پہ کٹ رہی تھی؟ تم کہاں تھے جب کئی لیڈر ٹرک سے چھلانگے مار گئے تھے ڈی چوک سے پہلے؟ میں لے کے گیا تھا ممتاز قادری کے قافلے کو ڈی چوک میں۔ سنے دیوبند والو، اب میری تم سے بات ہے، جو بھی بل سے باہر نکلے، اشرف آصف جلالی آ جاؤ مناظرہ کرو، جو بھی کماد سے بہرا ہے اشرف آصف جلالی آؤ مناظرہ کرو۔ میں کہتا ہوں پہلے ساجد میر سے تو پوچھ کے آؤ، پہلے عبدالرشید جلن کی بواسیر کا تو علاج کروا لو۔ تم عدم اعتماد کر دیا ہے سعودی عرب والوں نے، ریال کھا کھا کے تم کچھ نہیں کر سکے۔ وہ میرا نام لے کے ادھر بار بار کہہ رہے ہیں اور میں ان کو کہہ رہا ہوں، بات چل رہی ہے۔ پورے پاکستان میں تم سر فہرست مانتے ہو تقی عثمانی کو۔ میں حاضر دماغ ہو کر اس مسجد میں اعلان کر رہا ہوں، جس کوٹ کے اندر، جس چینل پر مجھے تم اپنے شیخ الاسلام تقی عثمانی کے سامنے بٹھاؤ گے، میں ثابت کروں گا کہ امام احمد رضا نے دیوبند والوں پر فتویٰ سچا لگایا تھا۔ میں ہوں غلام رضا، اور تمہارا بندہ میں نے نامزد کر دیا ہے، تاریخ تم نے نامزد کرنی ہے، فکس کرنی ہے، اور کوٹ جو چاہو گے میں آؤں گا۔ نجد والوں، دیوبند والوں، خادم رضوی کا نام لے کر میں تجھے مسلک اعلی حضرت پہ کیچڑ نہیں پھینکنے دوں گا، امام احمد رضا پر تجھے حملہ نہیں کرنے دوں گا، مسلک اعلی حضرت کو تار تار نہیں کرنے دوں گا۔ مسلک اعلی حضرت قرآن ہے، ایمان ہے، یہ میرا عقیدہ ہے۔ جس فورم پر بھی تم تقی عثمانی کو لاؤ گے میں سر پہ بل چڑھ کر اس سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹ میں ثابت کروں گا کہ امام احمد رضا نے جو فتویٰ دیا تھا حسام الحرمین وہ سچا فتویٰ دیا تھا۔ آج ہماری تحریک پر آ کے جھنڈے گاڑنا چاہتے ہو؟ اس قاتل جماعت کے جس نے سلیم قادری جیسے کتنے لوگوں کو شہید کیا۔ ہم کچے نہیں، حافظ الحدیث نے ہمیں پکا سبق پڑھایا ہے۔ آسیہ ملعونہ کے بارے میں پوری دیوبندی ذریت کہاں تھی جب داتا صاحب کے سامنے میں نے فیصلے کی غلطیاں نکال کے ان کے منہ پہ مارا تھا؟ یہ لوگ بات کر سکتے ہیں؟ ان کا بہت بڑا سردار رفیع عثمانی، اس نے جنگ اخبار میں کھلا خط لکھا تھا جس کا مطلب تھا کہ فیصلہ صحیح ہے، جس کا مطلب تھا احتجاج ختم کرو۔ میرا جواب چھکا تھا پورے پاکستان میں، سارے اخبارات میں، بڑی بڑی سرخیوں میں نے جواب دیا تھا کہ تو اگر کچھ کر سکتا میرے سامنے آ کے کر، فیصلہ غلط ہے۔ باقی ہمیں پتا ہے ہم نے قادیانیوں کا مقابلہ کرنا ہے، ہمیں پتا ہے ہزار دشمن ہے، لیکن
بارش سے بچنے کے لیے پرنالے کے نیچے کھڑے ہو جائیں. فرّ من المطر وقام تحت المیزاب. میر کیا سادہ ہے, بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں. ایسا نہیں ہوگا. ہمیں پتا ہے کہ کن کن امور پر جو ہے اس وقت صرف نظر کرنا چاہیے. اصولی باتوں پر جو آئے گا ہم اس کو پستر کریں گے. رضا کے فکری بیٹے زندہ ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. نعرہ رسالہ, یا رسول اللہ, نعرہ رسالہ, یا رسول اللہ, نعرہ رسالہ. یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. تاجدار ختم نبوت زندہ باد, زندہ باد, تاجدار ختم نبوت زندہ باد, زندہ باد. ہم عظمت رسول کے پاسبان ہے, پاسبان, آثار رسول کے پاسبان ہے, پاسبان, جنت البقیع کے پاسبان ہے, پاسبان. چھایا چھایا دین چھایا, چھایا چھایا دین چھایا, چھایا چھایا. دین چھایا. بس ایک خدا ہے, اللہ ہی, بس ایک خدا ہے. اللہ ہی. عشق محبت, عشق محبت, اعلیٰ حضرت, اعلیٰ حضرت, عشق محبت, عشق محبت. اعلیٰ حضرت, اعلیٰ حضرت. جزید